अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खबरों के पहले नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने 321 कतर ओलंपिक एंड स्पोर्ट्स म्यूजियम का इफ्तिताह किया। साहिब सुमो अमीर ने कहा कि इस म्यूजियम के जरिए दुनिया के ओलंपिक म्यूजियमों में कतर का नाम भी शामिल हो जाएगा। वजीर आजम और वजीर दाखिला ने कहा है कि कतर ओलंपिक एंड स्पोर्ट्स म्यूजियम बैनुल अक़वामी खेल सनत में कतर की एक नुमायां पहचान होगा। कतरी काबीना ने कोरोना वायरस की वजह से लगाई गई एहतियाती पाबंदियों को मरहलावार उठाते हुए नई नरमियों का ऐलान किया है, जबकि वजारत सेहत ने मखसूस अफराद के लिए वैक्सीन का चौथा डोज मंजूर कर लिया है। कतर ने इत्तेहादी फौजों की जानिब से यमन में फायरबंदी के ऐलान और यूक्रेन और रूस के दरमियान तुर्की की जानिब से सालिसी की कोशिशों का खैर मकदम किया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने कल शाम 321 कतर ओलंपिक एंड स्पोर्ट्स म्यूजियम का इफ्तिताह किया। ये म्यूजियम खलीफा इंटरनेशनल स्टेडियम में वाक़ है। साहिब सुमो अमीर ने म्यूजियम के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया, जहां खेल, कतरी एथलीट्स, कतर की ओलंपिक तारीख और अरब दुनिया में खुसूसन और पूरी दुनिया में उमूमन खेल कल्चर में आने वाली अहम तब्दीलियों की झलक दिखाई गई है। नुमाइश हाल में दुनिया भर से जमा की गई वो तस्वीरें और दीगर कीमती यादगारें हैं जिनमें ओलंपिक तारीख के अहम वाक़यात और मनाजिर को दिखाया गया है। इसी तरह म्यूजियम में लगाई गई स्क्रीनों के जरिए ओलंपिक और दीगर खेलों की मुख्तलिफ किस्मों के मुतालिक मालूमात फराहम की जा रही हैं। इफ्तिताही तकरीब में कतरी ऑर्केस्ट्रा और बच्चों की परफॉर्मेंस के बाद कतरी म्यूजियम अथॉरिटी की चेयरपर्सन शेखा अलमैयासा बिन्त हमद आल थानी ने तकरीर की। बाद अज़ां साहिब सुमो अमीर ने कतर के कौमी एथलीट मोअत्तज़ बरशम और इटली के एथलीट जॉन मार्को तम्बेरी की इज्जत अफजाई की। इन दोनों खिलाड़ियों ने टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में हाई जंप में सोने का तमगा जीता था। तकरीब में साहिब सुमो अमीर के जाती नुमाइंदे शेख जासिम बिन हमद आल थानी, शेख मोहम्मद बिन खलीफा आल थानी, कतर म्यूजियम अथॉरिटी की चेयरपर्सन शेखा अलमैयासा बिन्त हमद आल थानी और कतरी ओलंपिक कमेटी के सदर शेख जुआन बिन हमद आल थानी ने शिरकत की। इसी तरह इफ्तिताही तकरीब में बैनुल अक़वामी ओलंपिक कमेटी के सदर जनाब थॉमस बाख, फीफा के सदर जनाब जियानी इन्फेंटिनो, मुतादिद शयूख, वुज़रा और आला हुक्काम और खेलों के हवाले से मारूफ आलमी शख्सियात और रियासती मेहमानों ने हिस्सा लिया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने ओलंपिक एंड स्पोर्ट्स म्यूजियम के इफ्तिताह की अहमियत के हवाले से ट्विटर पर अपने पैगाम में लिखा कि मुझे कतर ओलंपिक एंड स्पोर्ट्स म्यूजियम के इफ्तिताह से खुशी हुई है, जिससे कतर का नाम आलमी ओलंपिक म्यूजियम की फहरिस्त में शामिल हो जाएगा। साहिब सुमो अमीर ने मजीद लिखा कि मुझे इस म्यूजियम में स्पोर्ट्स और ओलंपिक्स के हवाले से डॉक्यूमेंट किए गए तारीखी विरसे को देखकर मुसर्रत हुई है। वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने 321 कतर ओलंपिक एंड स्पोर्ट्स म्यूजियम के इफ्तिताह के हवाले से कहा कि आलमी खेल सनत में कतर ने एक नुमायां कतरी छाप का इजाफा किया है और खेल के चाहने वालों के लिए तारीख और खेल विरसे को महफूज कर दिया है। वाज़ेह है कि कतर ओलंपिक एंड स्पोर्ट्स म्यूजियम का इफ्तिताह ऐसे वक्त में किया गया है जब कल जुमा 1 अप्रैल को फीफा वर्ल्ड कप कतर 2022 के फाइनल्स के लिए टीमों के दरमियान ड्रॉ किया जाएगा। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ अल बहर पैलेस में वाक़ उनके दफ्तर में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदर जनाब डॉक्टर थॉमस बाख ने मुलाकात की, जिसके दौरान कतर और आलमी ओलंपिक कमेटी के दरमियान ताउन के ताल्लुकात और उनको मजबूत बनाने के ज़राए और वसाइल का जायजा लिया गया। कतरी ओलंपिक कमेटी के सदर शेख जुआन बिन हमद आल थानी भी इस मुलाकात में मौजूद थे।
وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی کی صدارت میں کل کابینہ کا ہفتہ وار معمول کا اجلاس ہوا، جس کے آغاز میں کابینہ نے رمضان المبارک کی آمد پر صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ خیر و برکت کا یہ مہینہ سلامتی اور صحت کے ساتھ دوبارہ دکھائے اور قطری شہریوں اور یہاں مقیم افراد اور پوری عرب اور اسلامی امت کو خوشیاں اور خوشحالی دکھائے۔ اجلاس کے دوران کابینہ نے دوحہ فورم سے کیے گئے صاحب سمو امیر کے خطاب کی تعریف کی، جس کے دوران دنیا کی مشکلات کو حل کرنے کے لیے حکیمانہ راستے دکھائے گئے۔ قطری کیبنٹ کے اجلاس میں وزیر صحت ڈاکٹر حنان محمد الکواری کی جانب سے کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے نافذ احتیاطی پابندیوں کے متعلق تازہ رپورٹ پیش کی گئی، جس کے بعد کابینہ نے فیصلہ کیا کہ ہفتہ 2 اپریل سے کھلی جگہوں پر فیس ماسک لگانا لازمی نہیں ہوگا، جبکہ بند جگہوں پر ماسک لگانا لازمی رہے گا۔ البتہ شاپنگ مالز میں فیس ماسک لگانا صرف اس وقت ضروری ہوگا جب کسی شاپ میں انٹری کرنا ہو۔ ادھر وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ اینٹی کووڈ ویکسین کا 4تھا ڈوز ان لوگوں کے لیے منظور کر لیا گیا ہے جن کو اس وائرس سے شدید خطرہ ہے۔ 4تھا ڈوز بوسٹر ڈوز یا وائرس سے ریکوری کے 4 ماہ بعد لگایا جا سکتا ہے۔ وزارت برائے تربیت، تعلیم اور اعلیٰ تعلیم نے اعلان کیا ہے کہ اتوار 3 اپریل سے تمام اسکولوں اور کنڈرگارٹنز میں طلباء کے لیے فیس ماسک لگانا ضروری نہیں ہوگا۔ وزارت نے واضح کیا کہ ان ویکسینیٹڈ اسٹوڈنٹس کے لیے ہفتہ وار سیلف ٹیسٹنگ اب بھی ضروری ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم و وزیر مملکت برائے امور دفاع ڈاکٹر خالد بن محمد العطیہ کے ساتھ دوحہ کے دورے پر آئے ہوئے انڈونیشیا کے وزیر دفاع جناب برابو سوبیانتو نے ملاقات کی، جس کے دوران مشترکہ دلچسپی کے امور اور فوجی تعاون کو بڑھانے کے ذرائع پر بات چیت کی گئی۔ چین میں افغانستان کے پڑوسی ملکوں کی کانفرنس کے موقع پر نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی اور ایران کے وزیر خارجہ ڈاکٹر حسین امیر عبداللہیان کے درمیان ملاقات ہوئی۔ ملاقات کے دوران 2 طرفہ تعلقات، ایٹمی معاہدے کے متعلق مذاکرات کی تازہ صورتحال اور افغانستان کے حالات کے علاوہ دیگر علاقائی اور عالمی مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دوسری جانب قطر افغانستان کے متعلق آج ایک آن لائن کانفرنس کی میزبانی کر رہا ہے۔ اس کانفرنس کے انعقاد میں قطر کو جرمنی، برطانیہ اور اقوام متحدہ کا تعاون بھی حاصل ہے۔ کانفرنس میں افغانستان کی انسانی صورتحال پر بات چیت کی جائے گی۔ قطر نے اتحادی افواج کی جانب سے یمن میں فائر بندی کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے۔ یہ اعلان GCC کے سیکریٹری جنرل کی اپیل پر کیا گیا ہے تاکہ یمن کے مختلف فریقوں کے درمیان بات چیت کو کامیاب بنانے کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا جائے اور یمن میں امن و استحکام کے لیے رمضان المبارک کے مہینے میں مثبت فضا بنائی جائے۔ وزارت خارجہ نے امید ظاہر کی کہ اس اقدام سے یمن میں پائیدار اور مستقل فائر بندی کا راستہ ہموار ہوگا۔ قطری وزارت خارجہ نے ایک اور بیان میں روس اور یوکرین کے درمیان ثالثی کی ترکی کی کوششوں کا خیر مقدم کیا ہے اور امید ظاہر کی ہے کہ استنبول مذاکرات کے نتیجے میں جامع اور پائیدار امن معاہدہ عمل میں آئے گا۔ وزارت خارجہ نے ایک بار پھر اپیل کی کہ تمام تنازعات کو بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے حل کیا جانا چاہیے اور ایسا کوئی قدم نہ اٹھایا جائے جس سے کشیدگی میں اضافہ ہو۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے 321 قطر اولمپک اینڈ اسپورٹس میوزیم کا افتتاح کیا۔ صاحب سمو امیر نے کہا کہ اس میوزیم کے ذریعے دنیا کے اولمپک میوزیموں میں قطر کا نام شامل ہو جائے گا۔
وزیر اعظم و وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ قطر اولمپک اینڈ اسپورٹس میوزیم بین الاقوامی کھیل صنعت میں قطر کی ایک نمایاں پہچان بنے گا۔ قطری کابینہ نے کورونا وائرس کی وجہ سے لگائی گئی پابندیوں کو مرحلہ وار اٹھاتے ہوئے نئی نرمیوں کا اعلان کیا ہے، جبکہ وزارت صحت نے مخصوص افراد کے لیے ویکسین کا چوتھا ڈوز منظور کر لیا ہے۔ قطر نے اتحادی فوجوں کی جانب سے یمن میں فائر بندی کے اعلان اور یوکرین اور روس کے درمیان ترکی کی جانب سے ثالثی کی کوششوں کا خیر مقدم کیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون محمد حسن سودانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔